السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. أي بنو إسرائيل، تم میری ان نعمتوں کو یاد کرو جسے میں نے تمہیں عطا کیا ہے، اور تم مجھ سے کیا گیا وعدہ پورا کرو، میں تم سے اپنا وعدہ پورا کروں گا، اور تم صرف مجھ سے ہی ڈرو. ناظرین کرام، اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج آپ کی خدمت میں ہم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 40 کے ساتھ حاضر ہیں. آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے خطاب کیا. علامہ القسیم شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ اپنی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ ہاں، اللہ نے بنو اسرائیل سے خطاب کیا، اور اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا نام ہے، یعقوب علیہ السلام کو کہتے ہیں. یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم، یعنی آل ابراہیم سے ہی بنو اسرائیل بھی ہیں، اور یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام کے والد ہیں، جو بنو اسرائیل کے والد ہیں، یعنی پوری بنو اسرائیل کی نسل انہی سے ہے. اسرائیل کے معنی ہے اللہ کا عبادت گزار بندہ، العابد للہ. یہ جو اسرائیل ملک ہے، یہ اسرائیل جو دہشت گرد ہیں، قابض ہیں، لغوی لحاظ سے ان کا معنی ہے عبادت گزار بندہ، لیکن نام رکھنے سے نہیں فرق پڑتا ہے. جیسے لوگ اللہ کا بندہ عبداللہ نام رکھتے ہیں، شرک کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، تو اسی طرح سے موجودہ اسرائیل ایک ریاست ہے، اسرائیلی ایک یہودیوں کی قوم ہے، اور ان کا ظلم و ستم آپ اچھی طرح سے دیکھ رہے ہیں. یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، جن سے بنو اسرائیل کے 12 قبیلے بنے، اور یعقوب علیہ السلام کی نسل میں انبیاء اور رسل بڑی تعداد میں پیدا ہوئے. اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک خاص مقام عطا کیا تھا، خاص مقام، خاص نعمت. نعمتیں دو طرح کی ہوتی ہیں، ایک نعمت سلطنت کی، حکومت کی، صحت کی، کھانے پینے کی، اور دوسری نعمت علم کی، ایمان کی، تقوی کی، ولایت کی، رسالت کی، نبوت کی. دوسری نعمت بہت بڑا اعزاز ہے، پہلی نعمت کی بہت حیثیت نہیں ہے دوسری کے مقابلے میں. بنو اسرائیل میں اللہ نے یہ بڑی نعمت عطا کی، دنیاوی بھی اور دینی بھی. دنیاوی لحاظ سے آسمان سے منا سلوہ اترتا تھا، کھاتے تھے، دینی لحاظ سے بیشتر انبیاء ان کے اندر ہوئے. تو اللہ نے اپنی نعمتوں کو یاد دلا کر کے کہا کہ تم اپنے وعدے کو پورا کرو، اور میں اپنا وعدہ پورا کروں گا. نعمتوں کو یاد کرنے کی دو صورتیں ہوتی ہیں. پہلی صورت، اپنے دل سے اسے یاد کرو. کسی نعمت کا اظہار جب دل میں ہوتا ہے، تو اس دل کے اقرار کے بعد، دل کے ایمان و یقین کے بعد، زبان سے شکریہ ادا ہوتا ہے. جہاں ضرورت پڑتی ہے آدمی قدم بڑھاتا ہے. اور نعمتوں کے اقرار کی دوسری صورت، زبان سے شکریہ ادا کیا جائے، ان نعمتوں کو لوگوں کو بتایا جائے، دیکھو ہم کچھ نہیں تھے، اللہ نے ہمیں یہ نعمتیں عطا کی ہیں. تو اللہ نے سابق اور لاحق، یعنی بنو اسرائیل جو موسیٰ علیہ السلام کے عہد میں تھے، یعقوب علیہ السلام کے بعد سے لے کر کے موسیٰ، یوسف علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور انبیاء کا ایک پورا سلسلہ، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بنو اسرائیل کے یہ قبیلے موجود تھے. بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے یہ قبائل موجود تھے، یہ لوگ موجود تھے. تو عہد و پیمان یہی تھا کہ آخری رسول آئیں گے، تمہیں ان کی پیروی کرنی ہے. اور وہ کہتے بھی تھے آخری رسول کے آنے سے پہلے مشرکین سے کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے آخری رسول آئیں گے اور ہم ان کے ساتھ ہوں گے، وہ ہمارے ساتھ ہوں گے. تو اللہ نے ان سے آخری رسول کی پیروی کا مطالبہ کیا، بنو اسرائیل کے ان لوگوں سے، ان قبائل سے، ان افراد سے جو عہد نبوی میں موجود تھے. تو کہا کہ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، تم میری ان نعمتوں کو یاد کرتے رہو جن سے میں نے تمہیں نوازا ہے.
اور مجھ سے کیے گئے عہد و پیمان کو پورا کرو، میں تمہارے عہد و پیمان کو تم سے کیے گئے عہد و پیمان کو پورا کروں گا۔ اللہ نے فرمایا کہ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَي عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ إِنِّي مَعَكُمْ، اللہ نے بنو اسرائیل سے عہد و پیمان لیا کہ دیکھو تم سے عہد و پیمان لیا جا رہا ہے، اور ہم نے ان میں 12 سردار بنائے، 12 سردار بھیجے، وہ نقیب جو قبائل 12 سردار تھے، اور کہا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہاری مدد کے لیے، انعامات کو نوازنے کے لیے تم پر کن پابندیوں کے ساتھ ساتھ رہوں گا؟ لئن اقمتم الصلاۃ واتیتم الزکاۃ وآمنتم برسولی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل۔ اللہ تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے جو عہد و پیمان لیا تھا وہ کیا تھا؟ اس آیت میں اللہ نے بیان کیا کہ تم نماز قائم کرتے رہنا، زکوٰۃ دینا، اور میرے رسولوں پر ایمان لانا، اور ان کی مدد کرنا، اور اللہ کو بہترین قرض، قرض حسنہ دیتے رہنا، اس کی راہ میں صدقہ و خیرات کرتے رہنا۔ یہ عہد و پیمان تھا۔ پھر اس عہد کو پورا کرنے کے بعد اللہ نے ان سے جو وعدہ کیا، عہد و پیمان کیا انعامات کی شکل میں، وہ کیا ہے؟ لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، تم اگر مجھ سے کیا گیا وعدہ پورا کرو گے تو میں بھی اپنا پورا کروں گا وعدہ۔ میرا وعدہ کیا ہے؟ تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا، تمہیں نہروں والی جنت میں داخل کروں گا۔ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ۔ تو یہ اللہ نے ان کا وعدہ بھی قرآن میں ذکر کیا، اپنا وعدہ بھی قرآن میں ذکر کیا ہے۔ اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ قرآن کی سب سے بہترین تفسیر وہ ہے جو قرآن سے کی جائے۔ تو اللہ نے قرآن کے اندر جیسے فرمایا نا کہ وَأَوْفُوا بِعَهْدِي أُوفِ بِعَهْدِكُمْ، تم مجھ سے اپنا کیا گیا وعدہ پورا کرو اور میں تم سے اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ وعدہ کیا ہے؟ وعدہ یہی ہے کہ لئن اقمتم الصلاۃ وآتیتم الزکاۃ وآمنتم برسلی وعزرتموہم واقرضتم اللہ قرضا حسنا، یہ وعدہ بندوں کا رب کے ساتھ ہے کہ تم نماز قائم کرتے رہنا، زکوٰۃ ادا کرتے رہنا، میرے رسولوں پر ایمان لانا، ان کی مدد کرنا، اللہ کو بہترین قرض اور قرض حسنہ دیتے رہنا۔ پھر بندوں سے اللہ نے کیا وعدہ کیا؟ اوف بعہدی۔ اب اس کی تفسیر خود قرآن کر رہا ہے، لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ، میں تمہارے گناہوں کو بخش دوں گا، تمہیں ایسی جنت میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں جاری ہوں گی۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اسی لیے علماء نے کہا کہ قرآن کی بہترین تفسیر وہ جو قرآن سے کی جائے، اس کے بعد قرآن کی بہترین تفسیر وہ جو سنت سے کی جائے، اور پھر قرآن کی وہ تفسیر بہترین جو صحابہ کے اقوال سے، اور پھر تابعین کے اقوال سے۔ یہ مرحلے ہیں۔ اگر قرآن کی تفسیر قرآن سے مل گئی تو آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں۔ وضاحت کر دیا اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں، قرآن کی تفسیر قرآن میں نہیں مل رہی تو حدیث میں آپ کو مل جائے گی، حدیث میں نہیں ہے تو حدیث کو جن لوگوں نے سب سے زیادہ سمجھا اور قریب تھے نبی کے، صحابہ کے اقوال میں مل جائے گی۔ صحابہ کو جن لوگوں نے سب سے زیادہ پڑھا اور سمجھا وہ تابعین تھے، ان کے اقوال میں مل جائے گی۔ تو اللہ نے اپنا وعدہ اور بنو اسرائیل کا وعدہ دونوں کو ذکر کر کے کہا وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، اور تم مجھ سے ڈرتے رہنا، میرا خوف کھانا۔ جب بندے کے اندر خوف ہوتا ہے، احساس ذمہ داری ہوتا ہے، تو وعدہ پورا کرتا ہے۔ جیسے لوگ ہیں نا، وعدے کی کوئی پابندی نہیں، کوئی پرواہ نہیں، لیکن اگر کسی کو، آدمی کو خوف ہے اپنے مقام کا، عزت کا، احترام کا، اور اپنی زبان کا، تو وعدے کو پورا کرتا ہے۔ تو وعدہ پورا کرنے کے لیے گائیڈ لائن بھی اللہ نے بتا دی، وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، تم مجھ سے مکمل خوف کھاتے رہنا، تو جب میرے خوف کے دائرے میں رہو گے تو وعدہ خلافی نہیں کر پاؤ گے۔ تو اس آیت سے، آیت نمبر 40 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، علامہ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پہلا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بنو اسرائیل کو اللہ نے اپنا وعدہ یاد دلایا،
اور اپنی نعمتوں کا ان پر ذکر کیا۔ جب وعدہ یاد دلا دیا نعمتوں کا ذکر کر کے، تو پھر اب وعدہ کو پورا کرنے کے لیے ان کی جدوجہد تیز ہو جائے گی۔ یہ پہلا مسئلہ ہوا۔ دوسرا مسئلہ، انسان کے لیے ضروری ہے، ہر انسان کے لیے، کہ وہ اپنے اوپر اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتا رہے۔ کہیں اللہ یاد دلاتا ہے، لیکن اللہ کس کو یاد دلاتا ہے؟ جو قرآن پڑھے گا، سنت پڑھے گا، تو اللہ کی یاد دہانی اسی میں ملے گی۔ ورنہ ہمیشہ بندہ اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتا رہے، اور اللہ کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں بندے کے اوپر کہ پوری زندگی ختم ہو جائے گی، ہم زندگی پوری کر لیں گے لیکن نعمتوں کو گن نہیں پائیں گے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، اس کا شمار بھی نہیں کر سکتے۔ یعنی ہم انعامات سے پٹے ہوئے ہیں، انعامات سے لدے ہوئے ہیں، اللہ کے انعام کی چھاؤں میں ہم رہتے ہیں، اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ کا شکریہ ادا کرتے رہنا چاہیے۔ جب نعمت کو کوئی یاد کرے گا، اسی وقت وہ شکریہ ادا کرے گا۔ نعمت بھول جائے گا تو شکریہ کیسے ادا کرے گا؟ تو جیسے بنو اسرائیل کو نعمتیں یاد دلائی، اسی طرح ہمیں اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتے رہنا چاہیے۔ اس لیے علماء، دعات، مبلغین وقفے وقفے سے اپنے مواعظ میں، دروس میں، تقریروں میں انعامات الہی کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ قرآن کو پڑھیں، سنت کو پڑھیں، سیرت کو پڑھیں، اور اپنے اوپر اللہ کے انعامات اور نوازشوں کو جانے پہچانے۔ تیسرا مسئلہ، اللہ رب العالمین کی سخاوت، اللہ کی نوازش، کہ تم اپنا وعدہ پورا کرو، میں اپنا وعدہ پورا کروں گا، اور ہم سے کون سا ڈیمانڈ ہے؟ کتنی بڑی ڈیمانڈ کیا اللہ نے، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، رسولوں پر ایمان لانا، ان کی مدد کرنا، صدقہ و خیرات کرنا۔ یعنی ہمارا وعدہ پورا کرنا بہت معمولی چیز ہے اس کے انعام کے مقابلے میں۔ اس کا انعام اتنا بڑا ہے کہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، جنت میں داخل کرے گا۔ تو کم عمل کے عوض اللہ بہت بڑا انعام دے رہا ہے، تو اللہ کی سخاوت اور نوازش کا بھی اس سے پتہ چلتا ہے۔ چوتھا مسئلہ اس آیت سے جو ثابت ہوتا ہے، اللہ کی صفات فعلیہ، جیسے کہیں صفات قولیہ ہے کہ اللہ کلام کرتا ہے، بات کرتا ہے، صفات سمعیہ ہے اللہ سنتا ہے، صفات بصریہ ہے اللہ دیکھتا ہے، اس میں اللہ کی صفات فعلیہ ہے، کسی عمل کو انجام دینے کی صفت، خوبی اور صلاحیت۔ اوفے بعہدکم، میں تم سے اپنا وعدہ پورا کروں گا۔ تو وعدہ پورا کرنا ایک فعل، ایک عمل اور ایک کام ہے، اور یہ اللہ کی صفات فعلی صفات ہے کہ اللہ وعدہ پورا کرتا ہے۔ پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کی توحید خالص، کہ خوف صرف اللہ کا ہونا چاہیے۔ وَإِيَّايَ فَرْحَبُونَ، تم صرف مجھ سے ڈرو۔ خوف کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں، جیسے ایک فطری خوف ہے، طبعی خوف، بجلی کے تار کو چھوئیں گے تو ڈر جائیں گے، تیرنا نہیں آتا تو پانی میں کودیں گے تو مر جائیں گے، تار کو چھو لیں گے تو کرنٹ لگے گا مر جائیں گے، روڈ پر آ جائیں گے گاڑی کے نیچے تو حادثہ ہو جائے گا۔ تو یہ فطری طبعی خوف ہے، اس کا ہونا فطری چیز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں، بلکہ یہ تو انسان کی فطرت ہے۔ لیکن وہ خوف جو صرف اللہ سے رکھنا چاہیے، اللہ کا خوف دل میں ہونا چاہیے، وہ کیا ہے؟ اللہ کی توحید خالص، کہ قادر مطلق، رزق کا دروازہ اس کے سوا کوئی بند نہیں کر سکتا، زندگی اس کی امانت ہے، جب تک وہ چاہے گا کوئی موت نہیں دے سکتا، جنت و جہنم کا مالک وہ ہے، کوئی دوسرا اس کا مالک نہیں ہے۔ اور اللہ کا جب خوف دل میں بیٹھے گا، تو بندہ اللہ کی نافرمانی سے بچ جائے گا، اللہ کی اطاعت کے راستے پر رہے گا۔ تو اللہ کی توحید کا ذکر کیا گیا جو پانچواں مسئلہ ہے، اور یہ توحید خالص اور کامل ہے، کہ خوف صرف اللہ کا ہونا چاہیے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا، اس دن کے بارے میں سوچا، خوف وہ ہے کہ میں جو کچھ کرتا ہوں اپنے عمل کے ساتھ، اپنے رب کے سامنے میدان محشر میں حاضر ہو جانا ہے مجھے، تو اس دن کا خوف رکھ کر کے اپنے آپ کو گناہوں سے دور رکھا،
فإن الجنة هي المأوى، تو اس خوف کا انعام اللہ نے کہا کہ اس کا ٹھکانہ جنت ہے، تو بنو اسرائیل سے بھی کہا کہ وَإِيَّايَ فَرْهَبُونَ، تم صرف مجھی سے ڈرو، اور اللہ نے فرمائے خوف کا انعام، نَبِّ عِبَادِ أَنِّي أَنَا الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، میرے بندوں کو بتا دیجئے کہ میں غفور الرحیم ہوں. دوسری جگہ اللہ نے فرمایا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، کہ تمہارے رب کا یہ فرمان ہے، یہ اعلان ہے کہ اگر تم نعمتوں کا شکریہ ادا کرو گے تو نعمتیں بڑھا دوں گا، اور ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بڑا سخت ہے. تو اس آیت میں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 40 میں، اللہ تعالیٰ نے ہم سے اپنے وعدے کا ذکر کیا، اور اپنا وعدہ بندوں سے ذکر کیا، انعامات کا ذکر کیا، اور توحید خالص کا ذکر کیا کہ خوف اسی کا ہونا چاہیے. یہ چند مسائل ثابت ہوتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے کی، نعمتوں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب سے بڑی نعمت جو اللہ نے ہمیں اس زمین پر دی وہ یہی کہ اللہ نے ہمیں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، آپ پر ایمان لانے کی نعمت عطا کی. اب اس نعمت کی قدر دانی یہ ہے، شکریہ یہ ہے کہ ہم زندگی بھر سنت کی پیروی کریں، اور نماز قائم کریں، زکاة دیں، حقوق کو ادا کریں. یہ وعدہ ہے. اللہ ہماری اور آپ کی مدد فرمائے، علم نافع عطا فرمائے، اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 40 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ اگلی مجلس میں آیت نمبر 41 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.